الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد حضرت عمرو بن شرحبیل الحمدانی الکوفی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نام و نسب آپ کا نام عمر اور آپ کی کنیت ابو میسرہ ہے آپ ثقہ عادل راوی حدیث ہیں عابد و زاہد تبع تابعی ہیں ارشادات جب آپ رات کے وقت اپنے بستر پر استراحت کے لیے یعنی آرام کے لیے تشریف لے جاتے تو فرماتے تھے کاش کہ میری والدہ نے مجھے جنا نہ ہوتا ایک مرتبہ آپ کی بیوی نے آپ سے کہا کہ ابو میسرہ کیا اللہ تعالیٰ نے آپ کے ساتھ احسان کا معاملہ نہیں فرمایا اللہ نے تمہیں اسلام جیسی دولت سے نوازا اور تمہیں ہر قسم کی نعمت سے نوازا آپ نے جواب دیا کہ تم نے بات تو بالکل صحیح کہی مگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنا تو بتایا کہ ہم جہنم پر پیش کیے جائیں گے مگر اس بات کی وضاحت نہیں فرمائی کہ پھر واپس لوٹیں گے یا نہیں اس میں اس آیت کریمہ کی طرف اشارہ ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَتْمًا مَقْضِيًّا سورہ مریم ترجمہ اور تم میں سے کوئی بھی نہیں جس کا اس پر گزر نہ ہو یہ وعدہ آپ کے رب کے اعتبار سے لازم ہے مرتب فرماتے ہیں کہ ایک شخص کا انتقال ہو گیا جب اسے قبر میں رکھ دیا گیا تو فرشتے اس کے پاس آئے اور کہا کہ ہم تمہیں اللہ کے عذاب کے طور پر 100 کوڑے مارنے آئے ہیں اس نے اپنے روزے اور نمازوں اور اپنے مجاہدات یاد دلائے تو انہوں نے عذاب میں تخفیف کر دی یہاں تک 10 کوڑوں کی تعداد پر راضی ہو گئے پھر اس نے ان کے سامنے گریہ و زاری کی اور تخفیف کی درخواست کی تو انہوں نے کہا کہ 1 کوڑا تو مارنا ناگزیر و ضروری ہے چنانچہ فرشتوں نے اسے 1 ایسا کوڑا مارا کہ اس کی قبر آگ کے شعلوں سے بھر گئی اور وہ بے ہوش ہو گیا جب اسے کچھ ہوش آیا تو اس نے فرشتوں سے پوچھا کہ تم نے مجھے 1 کوڑا کس گناہ کی سزا میں مارا تو فرشتوں نے جواب دیا کہ تم 1 دن سو گئے تھے پھر اٹھے اور بغیر وضو ہی کے نماز پڑھ لی اور تم نے ایک مظلوم کی آواز سنی تھی جو مدد طلب کر رہا تھا مگر تم نے اس کی مدد نہیں کی فائدہ اعاذنا اللہ تعالی بفضلہ تعالی اللہم اجرنا من النار اللہ آگ سے محفوظ رکھے آمین مرتب حلیۃ الاولیاء جلد 4 صفحہ 120 وفات آپ کا انتقال سن ہجری 163 میں ہوا رحمہ اللہ تعالی تقریب التہذیب صفحہ 422 حضرت ابو علی شقیق ابن ابراہیم البلخی رحمۃ اللہ علیہ نام شقیق کنیت ابو علی والد کا نام ابراہیم ہے فضل و کمال آپ من جملہ مشائخ کے خراسان کے تھے آپ نے حضرت ابراہیم ابن ادہم رحمۃ اللہ علیہ کی صحبت میں رہ کر ان کے طریقے کو اخذ فرمایا آپ حاتم اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے استاد ہیں امام زفر رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد ہیں امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی مجلس میں حاضر ہوتے تھے آپ تبع تابعی ہیں دنیا و آخرت کی اہمیت فرماتے تھے کہ میں نے 20 سال تک غور و فکر کیا یہاں تک کہ دنیا کو آخرت سے ممتاز کر لیا پس اس کو میں نے 2 کلمہ میں پایا اور وہ دونوں کلمے اللہ تعالیٰ کی ارشاد ہے اول وما اوتیتم من شیء فمتاع الحیاۃ الدنیا ترجمہ جو کچھ بھی تم دیے گئے ہو سب حیات دنیاوی کی متاع ہے
الإحسان وما عند الله خير وأبقى. ترجمہ: جو اللہ کے پاس ہے وہ بہتر اور زیادہ باقی رہنے والا ہے. فائدہ: سبحان اللہ، دنیا و آخرت میں کیسی تمیز فرمائی، وہ بھی قرآن پاک کی روشنی میں جو آپ کے کمال علم و معرفت کی علامت ہے. اللہ تعالیٰ علمی و عملی طور پر ہمارا مذاق بھی ایسا ہی فرمائے. آمین. مرتب یعنی حضرت الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ. ارشادات: آپ فرماتے تھے کہ اغنیا سے بچتے رہو، اس لیے کہ جہاں تم نے اپنے دل کو ان سے وابستہ کیا اور ان کے اموال میں طمع کیا تو تم نے اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر ان کو رب بنا لیا. فرماتے تھے کہ مومن کی مثال اس آدمی جیسی ہے جس نے کھجور بوئی ہے، مگر اس کو یہ ڈر ہوتا ہے کہ کھجور کی جگہ کانٹے نہ پھیلے، اور منافق کی مثال اس شخص کی ہے کہ جو کانٹے بوئے اور امید رکھے کہ اس سے تر و تازہ کھجور حاصل کر لے گا، بس افسوس کہ کس قدر تعجب کی بات ہے. فرماتے تھے کہ جب عالم لالچی اور مال اکٹھا کرنے والا ہو جائے تو پھر جاہل کس کی اقتدا کرے، اور جو شخص درویشی میں مشہور ہو وہ بھی دنیا کی طرف راغب ہو جائے اور شادیوں اور کپڑوں سے تلذذ کا طالب ہو جائے تو بتلاؤ عوام جو کہ پہلے ہی سے ان باتوں کی طرف راغب ہیں وہ کس کی اقتدا کر کے اس سے نجات حاصل کریں، اور جبکہ بکریوں کا چرواہا بھیڑیا ہو جائے تو پھر بکریوں کی چرواہی کون کرے گا. طبقات جلد 1 صفحہ 65. حاتم اعظم رحمت اللہ علیہ سے فرماتے تھے کہ آدمیوں سے اس طرح کا واسطہ رکھو جیسا کہ آگ سے رکھتے ہو، آگ سے فائدہ اٹھا لو مگر بچتے رہو کہ جلا نہ دے. آیان الحجاج صفحہ 164 جلد 1. فائدہ: سبحان اللہ، مثال سے کیسی حقیقت کی وضاحت فرما دی کہ ہر شخص کو بخوبی سمجھ میں آ جائے. مرتب: آپ فرماتے تھے کہ توکل یہ ہے کہ جو کچھ اللہ تعالیٰ نے تجھ سے وعدہ کر لیا ہے اس سے تجھ کو آرام و سکون میسر ہو، یعنی اللہ کے وعدے پر تجھے اطمینان اور کامل یقین ہو. وفات: بعض کتب تاریخ میں مذکور ہے کہ آپ کو صوبہ ختلان میں سن ہجری 174 میں شہید کر دیا گیا اور آپ کا مزار بھی وہی ہے. نور اللہ مرقدہ نفحات الانس صفحہ 201. اللہ تعالیٰ ان احوال رفیعہ اور ارشادات عالیہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے. اللہ تعالیٰ اس کہنے سننے کو قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت و عقیدت و محبت کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ سیرت اور پاکیزہ تعلیمات کے ساتھ ساتھ ان مشائخ و صلحاء اور اکابر امت اور مجاہدین دین کے کارناموں، سوانح حیات اور زندگیوں کو، اور ان کے تعلیمات و ارشادات اور ان کے اخلاق اور احوال ظاہریہ و باطنیہ کو بار بار پڑھنے کی، سننے کی، کہنے کی، سنانے کی، زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے. آمین یا رب العالمین. بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جز اللہ عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم ما هو آلو. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین.